हार्मोन्स क्या हैं? हार्मोन्स क्या अफ़ाल सर अंजाम देते हैं? ख़वातीन के लिए हार्मोन्स की क्या अहमियत है? अगर किसी ख़ातून के हार्मोन्स ख़राब हैं तो उनका सब कुछ ही ख़राब है, और कैसे ख़राब है? अगर किसी ख़ातून में हार्मोन्स कम हो जाते हैं तो उनके लिए क्या मसाइल सामने आते हैं? अगर किसी ख़ातून में हार्मोन्स अपने लेवल से बढ़ जाते हैं तो तब ये क्या ख़राबियाँ पैदा करते हैं? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो आज की इस वीडियो में हम हार्मोन्स के मुताल्लिक़ पढ़ेंगे, यानी ख़वातीन के हार्मोन्स का बिगाड़। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों चलते हैं और बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, ख़वातीन में माहवारी आनी हो या माहवारी को रोकना हो, क़याम हमल हो, ओवम बनने हों यानी अंडे बनने हों, या पेट में बच्चे की परवरिश हो, या डिलीवरी के बाद बच्चे को दूध पिलाना हो, औरत की सेहत हो, उसकी खूबसूरती हो, उसकी जवानी हो, उसके बालों की शाइनिंग हो, ये सब कुछ मुनहसर है उसके हार्मोन्स की दुरुस्तगी पर। अगर किसी औरत के हार्मोन्स में बिगाड़ पैदा हो जाता है तो बहुत सारी सूरतों में उन्हें हमल नहीं होता, हैज़ के मसाइल पैदा हो जाते हैं। कभी हैज़ बंद हो जाता है, कभी बेकायदा हो जाता है, कभी कम मिकदार में आता है, कभी बाल गिरने लग जाते हैं, कभी चेहरे पर मर्दों की तरह नापसंदीदा बाल आ जाते हैं, कभी रहम में फैब्राइड रसोलियाँ बन जाती हैं, कभी पानी की थैलियाँ बन जाती हैं, कभी पेट जो है वो बढ़ जाता है, और कभी पेशाब की दिक्कत हो जाती है, कभी लिकोरिया हो जाता है, कभी पिस्तान सुकड़ जाते हैं, तो कभी बच्चे के लिए दूध पूरा नहीं होता। ठीक है ना जी। तो ख़वातीन में जो हार्मोन्स हैं वो दो तरह से मुतासर होते हैं। अगर ख़वातीन में जो उज़लाती तहरीक है जिसमें तेज़ाबियत बढ़ जाती है, अगर किसी औरत का मिजाज उज़लाती हो जाए तो उसके जिस्म में हार्मोन्स की कमी हो जाएगी। हार्मोन्स की इस कमी की वजह से यानी ख़वातीन के जो मुतल्लिक़ा हार्मोन्स हैं वो कम हो जाएंगे और इस उज़लाती तहरीक में मर्दाना हार्मोन्स बढ़ जाएंगे। तो ख़वातीन में जो मसाइल सामने आते हैं उनमें रहम में फैब्राइड रसोलियों का बनना, रहम की शदीद ख़ारिश, बवासीर, बांझपन, हैज़ की ज़्यादती और इसके अलावा पिस्तानों का सुकड़ जाना। ठीक है ना जी। चेहरे पर मर्दों की तरह नापसंदीदा बाल, जिस्म इंतहाई सख्त यानी उसमें लचक नहीं होगी, नरमी नहीं होगी, बाल छोटे रह जाएंगे, गिरेंगे। ठीक है ना जी। तो अगर ख़वातीन में जो हार्मोन्स हैं वो कम होंगे तो उनमें ये मसाइल सामने आएंगे। इनकी जो अलामात हैं उनमें पेशाब मिकदार में कम आएगा, ठीक है, रंगत में सुर्खी माइल होगा, और हार्मोन्स की लैब रिपोर्ट कराई जाए तो जो ज़नाना हार्मोन्स हैं उनमें कमी पाई जाएगी। तो अब इनका इलाज क्या है? ठीक है ना जी। क्योंकि हमारे जिस्म में जो अमराज हैं वो 50% अमराज ग़िज़ाई बेतदालियों से पैदा होते हैं। तो ये जो हार्मोन्स का मसला है ये ग़िज़ा से ख़ास तौर पर ताल्लुक़ रखता है। अद्वियात की बजाय ग़िज़ाएँ इसका तेज़ इलाज हैं, बेहतरीन इलाज है, मुस्तकिल इलाज है। तो ऐसी ख़वातीन को जिनमें ये अलामात पाई जाती हों
وہ ہر قسم کی ترش تیزابی غذائیں، مثال کے طور پر گول گپے ہو گئے، دہی ہو گئی، دہی بلے ہو گئے، فروٹ چاٹ ہو گئے، بریانی ہو گئی، کھولا مشروبات ہو گئے، بڑا گوشت ہو گیا، مچھلی ہو گئی، بینگن ہو گیا، آلو ہو گیا، سیب، فالسا، آلو بخارا، چیری، آئرن کے مرکبات، فولک ایسڈ، یہ جو چیزیں ہیں ان کو بند کر دیں۔ ان کو بند کرنے کے بعد آپ نے استعمال کیا کرنا ہے، درج ذیل غذائیں استعمال کریں۔ میتھی استعمال کریں، پالک استعمال کریں، بکرے کا گوشت استعمال کریں، دال ماش استعمال کریں، اخروٹ استعمال کریں، پستہ استعمال کریں، کدو شریف استعمال کریں، سبز توری ہے، ٹینڈا ہے، شلجم ہے، گاجر ہے، مولی ہے، مونگرے ہیں، تو یہ غذائیں استعمال کریں، ٹھیک ہے نا جی۔ شہد 1 چمچ 1 کپ دودھ میں ملا کر صبح اور شام پینا ایسی خواتین کے لیے بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ ہارمونز کی کمی کا جو بہترین علاج طب میں ہے وہ دیسی گھی جو ہے وہ 1 چمچ اور دودھ 1 پاؤ اس میں ملا کر رات کو پینا بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ یہ تو ہو گیا غذائی علاج۔ اب دوا کے طور پر آپ کیا استعمال کریں گے، تو ایک بہترین ہوم ریمیڈی جو ہے وہ آپ لکھ لیں، یہ بنا کے استعمال کریں پرہیز کے ساتھ، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ آپ نے پہلی چیز لینی ہے جی تیز پات، دوسری چیز لینی ہے سنا مکی، اور تیسری چیز لینی ہے پودینہ خشک۔ تینوں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر کے پھر کپڑے سے چھان لیں، اس کو کپڑ چھان کہتے ہیں۔ تو 500 ملی گرام یہ دوا دن میں 3 بار آپ نے سادہ پانی کے ساتھ استعمال کرنی، ٹھیک ہے نا جی۔ تو یہ ہو گیا ہارمونز کی کمی کا علاج خواتین میں۔ تو ان میں جو مسائل آئیں گے وہ اس غذائی پرہیز سے اور اس ہوم ریمیڈی سے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو اب ہم چلتے ہیں اور یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اگر کسی خاتون میں ان کے اپنے ہارمونز اعتدال سے بڑھ جائیں تو تب کیا ہوتا ہے۔ اگر کسی خاتون کے ہارمونز اعتدال سے بڑھ جائیں تو ایسا غدی تحریک کی وجہ سے ہوتا ہے، گرم مزاج کی بگاڑ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں جو عورت کا رحم ہے وہ سوزشناک ہو جاتا ہے، اس پہ ورم آ جاتی ہے، وہ سکڑ جاتا ہے، ماہواری درد کے ساتھ اور بے قاعدہ آتی ہے، پستان جو ہے وہ ڈھیلے ہو کر لٹک جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ ماہواری شدید درد کے ساتھ آئے گی، اووم جو ہیں یہ جل جائیں گے، انڈے جل جائیں گے، جو عورت کے اووم بنتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ حرارت کی زیادتی کی وجہ سے جل جائیں گے۔ پیشاب میں جلن ہوگی، پیشاب زردی مائل آئے گا، بلڈ پریشر ہائی رہے گا یا ہائی ہو جائے گا، بال گر جائیں گے، چھوٹے چھوٹے ہوں گے، ٹھیک ہے جی، اور چہرے پہ چھائیاں ہوں گی، ٹھیک ہے، رحم میں پانی کی تھیلیاں بن جائیں گی۔ تو یہ وہ عوارضات ہیں، اور خاص طور پر اگر حاملہ عورت میں یہ ہو جائے گا تو اس کے دودھ کی پیدائش کم ہوگی، ٹھیک ہے نا جی۔ تو یہ وہ مسائل ہیں جو کہ خواتین میں اس وقت سامنے آتے ہیں جب ان کے اپنے ہارمونز جو ہے اعتدال سے بڑھ جاتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں کیا کرنا ہے آپ نے؟ تو ایسی صورت میں آپ نے ہر قسم کی گرم غذائیں بند کر دینی، مثال کے طور پر بڑا گوشت ہو گیا، بکرے کا گوشت ہو گیا، مرغے کا گوشت ہو گیا، ٹھیک ہے، شہد ہو گئی، ٹھیک ہے جی، اس کے علاوہ دیسی گھی بھی بند کر دیں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ انڈا بھی بند کر دیں، کریلا، میتھی، پالک، ساگ، یہ غذائیں بند کر دیں۔ اب آپ نے استعمال کیا کرنا ہے؟ وہ تمام غذائیں، وہ تمام سبزیاں جو کہ ٹھنڈی ہیں، اعصابی مزاج رکھتی ہیں، وہ استعمال کریں۔ مثال کے طور پر کدو، سبز توری، ٹینڈا، شلجم، گاجر، مولی وغیرہ، یہ غذائیں استعمال کریں۔ بہترین اس مقصد کے لیے جو ہوم ریمیڈی ہے وہ آپ نے لینی ہے ہلدی، ملٹھی، سونف، یہ آپ نے 10-10 گرام لینی ہے، اور 30 گرام آپ نے لینی ہے ریوند خطائی، پاؤڈر کر لیں، اور 1 گرام صبح دوپہر شام استعمال کریں، تو انشاءاللہ جو بڑھے ہوئے ہارمون ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں۔